नंबर टू नसीमा बेगम वाइफ ऑफ नजीर अहमद चौपान प्रैंक پہ کرو اس کوشش باقی بلاکن گھن 60 تو 100 روپی یونٹ ٹھیک ہے سن کوشش 40 ہے کہ 60 سب سے اپ آنے شیر تیر کر پورٹلس پہ درج سی ڈیٹیل سوری بایو ڈاٹا سینسر چھ انسان گھان ناو اچھا تم پوس تھی دن پوس تہ تہ کن جی یہ جو بیڈوں کا پروگرام ہے یا دے رہے بیڈ یہ تو ایک اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کے لیے بہت نفع مند ایک جانور پیدا کیا جو ہاں جی بہت فائدہ ملا جن لوگوں نے لیا بہت فائدہ ملا فائدہ تو اس میں ہے ہی اس میں تو کوئی شک ہے یہ تو فائدہ کی چیز ہے یہ تو گورنمنٹ اس وقت دے رہی ہے لوگوں کا فائدہ ہے گورنمنٹ بھی جو قدم اٹھا رہی ہے جو یہ بیڑیں دے رہی ہے اس میں تو فائدہ ہے فائدہ کے لیے دے رہی ہے جن لوگوں نے لکھا پڑھا نہیں ہے جو مال سے اپنا فائدہ اٹھاتے تو ان کے لیے ایک بہت بڑا ذریعہ